बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में उन चीज़ों का जिक्र करना मकसूद है कि जिन चीज़ों की वजह से रोज़ा टूट जाता है, लेकिन उन रोज़ों की रमज़ान के बाद सिर्फ क़ज़ा लाजिम होती है, कफ़ारा लाजिम नहीं होता है। चूँकि बाज़ मसाइल तो वो हैं कि जिनमें कफ़ारा भी वाजिब होता है, उनका तज़किरा दूसरी वीडियो में किया जाएगा। यहाँ सिर्फ उन मसाइल का जिक्र करना है कि जिन चीज़ों की वजह से रोज़ा टूट जाता है। रमज़ान के बाद उन रोज़ों की क़ज़ा भी लाजिम है, लेकिन कफ़ारा वाजिब नहीं होता है। नंबर एक, रोज़े की हालत में अगर धुआं मुंह या नाक में दाखिल हो जाए, अगरबत्ती का हो, बीड़ी सिगरेट का हो, या कोई भाप वगैरह हो, या किसी और चीज़ का धुआं हो, अगर वो रोज़े की हालत में मुंह या नाक में दाखिल हो जाए तो रोज़ा फासिद हो जाता है, टूट जाता है। नंबर दो, रोज़े की हालत में दवा या पानी की भाप का बफारा लेने से भी रोज़ा फासिद हो जाता है, चाहे वो इन्हीलर से हो या नेबुलाइजर से हो। अगर रोज़े की हालत में भाप ली जाती है, स्टीम ली जाती है, तो चूंकि उस भाप के साथ साथ पानी के ज़र्रात बुखारात बनकर वो हलक में चले जाते हैं, लिहाजा रोज़ा फासिद हो जाएगा, टूट जाएगा। नंबर तीन, रोज़े की हालत में अगर कोई आदमी जानबूझकर क़े कर दे, उल्टी कर दे, और वो क़े मुंह भरकर हो तो भी रोज़ा टूट जाता है। और मुंह भरकर होने का मतलब ये होता है कि वो क़े उल्टी इतनी हो कि आदमी उस पर कंट्रोल न कर सके, यानी रोक न सके, और वो मुंह से बाहर निकल ही जाए, तो इसको कहते हैं मुंह भरकर होना। लिहाजा अगर इतनी उल्टी आदमी जानबूझकर कर दे, चाहे वो उंगली डालकर करे या किसी और तरीके से करे, रोज़ा टूट जाएगा। नंबर चार, रोज़े की हालत में नक्सीर फूट जाना, नक्सीर चल जाना। बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि रोज़े की हालत में इंसान की नाक से बहुत ज़्यादा खून बह पड़ता है, जिसको नक्सीर फूटना कहते हैं। अगर इसी तरह का खून जारी हो जाए और वो नाक से मुंह में चला जाए तो रोज़ा टूट जाएगा। रोज़े रमज़ान के बाद इस रोज़े की क़ज़ा ज़रूरी होगी। नंबर पाँच, रोज़े की हालत में कोई आदमी पान दबाकर सो गया। मिसाल के तौर पर किसी आदमी को पान की या गुटखा वगैरह खाने की आदत है, तंबाकू की, उसने सहरी की और वो सहरी करने के बाद पान या तंबाकू वगैरह मुंह में रखकर सो गया। अभी तक सुबह सादिक नहीं हुई थी और वो सो गया, लेकिन जब वो उठा तो वो सुबह सादिक के बाद उठा, यानी रोज़ा शुरू हो चुका था। उसके बाद उसकी आंख खुली तो अब इस आदमी का रोज़ा फासिद हो जाएगा। चूंकि जब आदमी पान या तंबाकू वगैरह मुंह में रखकर सोता है तो थूक के साथ वो पेट में जाता रहता है, लिहाजा रोज़ा टूट जाएगा। इस रोज़े की भी क़ज़ा ज़रूरी होगी। नंबर छह, रोज़े की हालत में हलक में बिला इख्तियार पानी चले जाना। बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि आदमी गुस्ल कर रहा होता है या वुज़ू कर रहा होता है और उसे अपने रोज़े का इस्तेहज़ार भी होता है कि मेरा रोज़ा है, लेकिन न चाहते हुए भी कुल्ली करते हुए पानी हलक से नीचे चला जाता है तो रोज़ा टूट जाएगा और इस रोज़े की रमज़ान के बाद क़ज़ा ज़रूरी होगी। लेकिन अगर कोई आदमी ऐसा है कि वो कुल्ली कर रहा था, चाहे वो गुस्ल में कर रहा हो या वुज़ू में कर रहा हो, और उसे रोज़ा याद ही नहीं था और पानी चला गया, तो रोज़ा नहीं टूटेगा। नंबर सात, नाक में या कान में दवा या तेल डालना। रोज़े की हालत में अगर कोई आदमी नाक में या कान में दवा डाले या तेल डाले तो चूंकि इन दोनों चीज़ों का ताल्लुक बराह रास्त हलक से होता है, लिहाजा रोज़ा टूट जाएगा। अगर कोई आदमी आंख में दवाई डालता है तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा, चाहे आंख में दवाई डालते हुए उस दवाई का जायका टेस्ट भी हलक में महसूस हो जाए। नंबर सात, अगर कोई शख्स गलती से रोज़ा तोड़ दे या धमकी देकर किसी का रोज़ा तोड़वाया जाए तो इन दोनों सूरतों में भी रोज़ा फासिद हो जाता है। रमज़ान के बाद ऐसे रोज़े की क़ज़ा ये ज़रूरी है। नंबर आठ, कोई ऐसी चीज़ खा लेना कि जो आमतौर से खाने के लिए इस्तेमाल नहीं होती हो। ऐसी चीज़ अगर कोई आदमी खा लेता है, निगल लेता है, तो भी रोज़ा टूट जाता है। मिसाल के तौर पर पत्थर की कोई ककरी हो, या ये कि मिट्टी हो, या ये कि कोई ऐसी बेफायदा घास हो जो खाने में इस्तेमाल नहीं होती हो, वो आदमी अगर खा ले तो रोज़ा टूट जाएगा। ऐसे रोज़े की भी क़ज़ा ज़रूरी होगी। नंबर नौ, मसूड़ों से या दांत वगैरह से खून निकलकर अगर पेट में चला जाए तो रोज़ा फासिद हो जाता है। बहुत सारे लोगों को ये तकलीफ या बीमारी होती है कि उनको मसूड़ों से खून निकलता रहता है या दांत से खून निकलता रहता है। तो अगर खून पेट में चला जाए और वो खून थूक के बराबर हो या थूक से ज़्यादा हो तो रोज़ा टूट जाएगा। लेकिन अगर थूक ज़्यादा है और खून मामूली है, हल्का फुल्का है, तो रोज़ा नहीं टूटेगा। अब वो खून ज़्यादा है या थूक ज़्यादा है, इसका अंदाज़ा कैसे होगा? इसका अंदाज़ा जायके से हो सकता है कि अगर आदमी के मुंह में खून आया, चाहे वो मसूड़ों से निकल कर आया हो या ये कि दांत से आया हो, तो जब वो पेट में जाता है तो जायका महसूस होता है। अगर खून का जायका आ रहा है तो ये समझा जाएगा कि खून ज़्यादा है, थूक कम है, लिहाजा रोज़ा टूट जाएगा। और अगर
خون کا ٹیسٹ نہ آ رہا ہو، ذائقہ نہ آ رہا ہو، بلکہ تھوک وغیرہ کا جیسا ذائقہ ہوتا ہے ایسا ہی ہو، تو یہ سمجھا جائے گا کہ تھوک زیادہ تھا اور خون کم تھا، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 10، روزے کی حالت میں اگر کوئی آدمی حقہ یا بیڑی سگریٹ پیتا ہے تو اس وجہ سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، فاسد ہو جائے گا، اور رمضان کے بعد ایسے روزے کی قضا ضروری ہوگی۔ نمبر 12، روزے کی حالت میں مشت زنی کرنا، جس کو ہندی میں ہست میتھن کہا جاتا ہے، کہ آدمی اپنے ہاتھ سے ہی اپنی خواہش پوری کرے اور منی خارج ہو جائے، ڈسچارج ہو جائے، تو روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ اور اگر آدمی نے مشت زنی کی، اپنے ہاتھ سے ہی اپنی خواہش پوری کرنے کی کوشش کی لیکن ڈسچارج نہیں ہوا، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ آدمی روزے کی حالت میں ہو یا روزے کے باہر ہو، یہ گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اس گناہ سے اپنے آپ کو ہر حالت میں بچانا چاہیے، جس کے جسمانی بھی اور روحانی بھی بہت سارے نقصانات ہیں۔ نمبر 13، کسی آدمی کو روزے کی حالت میں غسل کی حاجت ہو گئی، یعنی احتلام ہو گیا، اور اس نے یہ سمجھا کہ احتلام سے تو گویا روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اور پھر اس نے کچھ کھا پی لیا تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ حالانکہ احتلام سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، لیکن اس نے یہ سمجھا کہ ٹوٹ جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد کھا پی لیا تو پھر روزہ ٹوٹ ہی جائے گا، اور اس روزے کی قضا ضروری ہوگی، کفارہ ضروری نہیں ہوگا۔ نمبر 14، کسی سخت بیماری کی وجہ سے اگر کوئی آدمی اپنا روزہ توڑ دے، مثال کے طور پر جب روزہ رکھا صحیح تندرست تھا، یا یہ کہ کچھ نارمل حالت تھی، لیکن روزہ رکھنے کے بعد طبیعت بگڑنے لگی اور بہت زیادہ خراب ہونے لگی، تو اگر آدمی روزہ توڑ دیتا ہے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا، چونکہ عذر اور بیماری کی وجہ سے روزہ توڑا ہے، لیکن رمضان کے بعد اس روزے کی قضا ضروری ہوگی، کوئی کفارہ بھی نہیں ہوگا۔ نمبر 14، اگر کسی نے خواہ مرد ہو یا عورت ہو جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا، کھا پی لیا، اس کے بعد وہ اسی دن بیمار ہو گیا، افطاری سے پہلے پہلے دوپہر میں یا شام میں بیمار ہو گیا، یا یہ کہ کوئی عورت تھی جس نے کسی وجہ سے جان بوجھ کر روزہ توڑ دیا تھا، پھر اس کا ٹائم پیریڈ شروع ہو گیا اور ابھی روزہ افطار نہیں ہوا تھا، روزہ کھلنے میں باقی تھا، تو اس آدمی پر اس ایک روزے کی قضا ضروری ہوگی، کفارہ ساقط ہو جائے گا۔ ورنہ جس وجہ سے اس نے اصل روزہ توڑا تھا کھا پی کر، اس وجہ سے روزے کی قضا بھی ہوتی ہے اور کفارہ بھی ہوتا ہے، لیکن اسی دن کوئی دوسرا ایسا جائز عذر پیش آ گیا کہ جس کی وجہ سے روزہ توڑنا جائز ہوتا ہے، مثال کے طور پر بیماری ہو گیا، یا عورت ہے اس کا ٹائم پیریڈ شروع ہو گیا، تو روزہ خود بخود ٹوٹ جاتا ہے۔ لہذا اس وجہ سے جو کفارہ واجب ہوا تھا وہ ساقط ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا، روزے کی صرف قضا ہوگی۔ نمبر 16، روزے کی حالت میں اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے ساتھ زبردستی ہم بستری کرتا ہے اور ملاقات کرتا ہے، تو عورت کے ساتھ چونکہ زبردستی کی جا رہی ہے، لہذا اس پر روزے کی صرف قضا لازم ہوگی، کفارہ نہیں ہوگا۔ نمبر 17، کسی آدمی نے روزے کی حالت میں سفر شروع کیا، تو بہتر تو یہ ہے کہ آج کل کے زمانے میں سفر بھی بہت آرام دہ ہو گئے ہیں، آدمی گاڑیوں میں سفر کر رہا ہے، وہاں بھی ایسی چل رہی ہے، جہاز میں یا ٹرین میں بھی سفر کر رہا ہے، تو بہت سی مرتبہ اگر ایسی والے کوچ میں ہوتا ہے تو وہاں بھی ایسی چل رہی ہوتی ہے، پیاس کا احساس نہیں ہوتا ہے، تو بہتر تو یہی ہے کہ اگر وہ سفر شرعی یعنی لمبے سفر پر ہے، 78 کلومیٹر سے زیادہ والے سفر پر ہے، تو وہ روزہ اپنا پورا رکھی لے، چونکہ رمضان میں روزہ رکھنے کی جو فضیلت ہے اور جو ثواب ہے وہ بعد میں قضا کرتے ہوئے حاصل نہیں ہو سکتا۔ لیکن اگر کسی آدمی نے روزہ رکھ کر سفر شروع کیا اور وہ سفر لمبا تھا، یعنی 78 کلومیٹر سے لمبا ہے، پھر روزہ توڑ دیا، تو اب اس روزے کی صرف قضا لازم ہوگی، کفارہ لازم نہیں ہوگا۔ نمبر 18، بواسیر بہت ہی خطرناک بیماری ہوتی ہے، اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اس کے جو اندرونی مسے ہوتے ہیں، شرمگاہ پر جو اندر والی طرف مسے ہوتے ہیں، وہاں اگر دوائی لگائی جائے گی تو روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن بہت سی مرتبہ مسے باہر والے حصے میں ہوتے ہیں، تو اس پر اگر دوائی لگائی جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 18، مرد کی پیشاب کی نالی میں اگر کوئی دوا وغیرہ ڈالی جائے اور وہ مثانے تک پہنچ جائے تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن اگر مثانے تک نہیں پہنچتی ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 20، روزے کی حالت میں اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بوس و کنار کر رہا ہو اور اسی دوران ڈسچارج ہو جائے، انزال ہو جائے، تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اس روزے کے ٹوٹنے کی وجہ سے قضا لازم ہوگی، کفارہ نہیں ہوگا۔ لیکن اگر روزے کی حالت میں ہم بستری ہی کر لے تو پھر بہرحال کفارہ بھی لازم ہو جائے گا۔ نمبر 21، اگر کوئی آدمی سحری کے وقت میں یہ سمجھے کہ ابھی سحری کا وقت باقی ہے اور وہ سحری کھا لے حالانکہ صبح صادق ہو چکی تھی، تو اس آدمی کا روزہ نہیں ہوگا اور اس روزے کی قضا ضروری ہوگی۔ بہت سی مرتبہ ایسا ہو جاتا ہے کہ آدمی نیند میں ہوتا ہے، یا یہ کہ اتنی تاخیر سے اٹھتا ہے، یا یہ کہ گھڑی غلط چل رہی ہوتی ہے اور اس نے جو ٹائم دیکھا اس سے یہ سمجھا کہ ابھی
وقت باقی ہے سحری کا، صبح صادق نہیں ہوئی اور وہ سحری کھا لے، لیکن جب بعد میں حقیقت پتہ چلے تو وقت ختم ہو چکا تھا، اس نے صبح صادق ہونے کے بعد سحری کی ہے، تو اس آدمی کا روزہ نہیں ہوگا، اس روزے کی قضا ضروری ہوگی۔ نمبر 22، اسی کا برعکس مسئلہ ہے، روزہ افطار کرتے ہوئے ابھی سورج غروب نہیں ہوا تھا اور اس نے سمجھا کہ سورج غروب ہو گیا اور افطاری کر لی، تو اس آدمی کا روزہ نہیں ہوگا، اس روزے کی قضا ضروری ہوگی لیکن کفارہ نہیں ہوگا۔ نمبر 23، اگر چہرے کا پسینہ یا یہ کہ آنکھوں سے نکلنے والے آنسو منہ میں چلے جائیں، اگر وہ ایک یا دو ہی آنسو تھے یا یہ کہ پسینے کے قطرے تھے تو روزہ فاسد نہیں ہوگا، لیکن اگر اس سے زیادہ تھے، چاہے وہ آنسو ہو یا پسینے کے قطرے ہوں، 2 سے زیادہ ہوں، تو پھر روزہ فاسد ہو جائے گا اور روزے کی قضا ضروری ہوگی۔